مجھے اس مشاعرہ کے بارے میں دو تین دن پہلے مسعود صاحب نے آگاہ کیا کہ مشاعرہ حجرہ میں. میں نے کہا مسعود صاحب اس کی صدارت کون کر رہا ہے, کیونکہ پاکستان میں کبھی بھی صدر میرٹ میں نہیں بنا. لیکن یہ غوری صاحب کو, جہانگیر غوری صاحب کو, ڈاکٹر صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو, ہردار باب ذوق کو, کہ یہ اس انور باب ذوق, اس انتظامیہ نے جس کو آج کی صدارت دی ہے, ہر اعتبار سے اہل ہے. انتہائی شاندار اور جاندار رہنے کا شاعر. یارب سائیاں خیر کریں اور شام نو ہٹ کے آ جاوے, یارب سائیاں خیر کریں اور شام نو ہٹ کے آ جاوے. بڈھا پیو فٹوری بیٹھا یوسف نا براوا نو نیوا ہو کے وگ دریا دیا پانیاں, نیوا ہو کے وگ دریا دیا پانیاں, تیرے کنڈے جگ دریا دیا پانیاں, تے کچے سونی نال نکیتیاں چنگیاں, تو بھی نکلیا ٹھگ دریا دیا پانیاں, تے تیرے کنڈے مر گیا تسا کافلا, تینوں لگے اگ دریا دیا پانیاں. ناتیا جناب نصیر بلوچ, ان کی کتاب تیرا ہجر گلاب, انتہائی مہارت سے اردو اور پنجابی میں اب میرے اس دعوے کو سچ کریں گے, اور صدارت کے جنرل اہل امیدوار جناب نصیر احمد بلوچ. کھڑے ہو کے استقبال کیجیے گا بڑا شاعر جناب نصیر بلوچ. السلام علیکم. آنے والے زندہ سماعتوں کے لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ میں نے کبھی بھی مشاعرے کے اختتام تک آخری کرسیوں پر آدمی بیٹھے ہوئے نہیں دیکھے, اور یقیناً یہ زعفرانی محفل جس میں بزلا سنجیب بھی اور مصرا ترا اور برجستہ ایک دوسرے سے وہ قطع برید اور ایک کانٹے دار مقابلہ جو درمیان میں ہوا اور ہم نے بڑی چابک دستی سے اسے ختم بھی کیا, اگر چلتا تو یقیناً اب تک وہی مشاعرہ ہم سن رہے ہوتے. تو میں اس سے پہلے کہ رات بھیگ چکی, بڑے بڑے لوگ میرے بھائی راجہ صاحب آئے, یقیناً انہوں نے, بڑا آدمی ہے اس نے اپنے باپ کا نام نہیں لیا, حالانکہ کانگلا والے کی ہسٹری میں منظور پروانہ مرحوم صاحب بھی بہت بڑے شاعر تھے. جہاں یہ دھرتی ناز چالوی کی ہے وہاں راجہ ندیم کے والد محترم صاحب کی بھی ہے, وہاں بشیر احمد صاحب کی بھی ہے, وہاں ناصر چشتی کی بھی ہے, اور یقیناً میں یہ سمجھتا ہوں آپ سے ایک ونتی کے ساتھ جناب مسعود بکاڑوی صاحب کہ میرے لیے وہ شخص جو پہلا اس مشاعرے میں آیا میرے لیے وہ بھی صدر ہے, اور جو آخر میں آیا وہ بھی صدر ہے. میں ہر شاعر کی عزت کرتا ہوں اور شاید اسی لیے مجھے وہ عزت لوٹا دی جاتی ہے. تو حاضری دیتا ہوں, حاضری دیتا ہوں. رقص کرتی ہوئی دھرتی پہ کھڑا کر کے مجھے, رقص کرتی ہوئی دھرتی پہ کھڑا کر کے مجھے, کس جگہ چھوڑ دیا خود سے جدا کر کے مجھے, رقص کرتی ہوئی دھرتی پہ کھڑا کر کے مجھے, کس جگہ چھوڑ دیا خود سے جدا کر کے مجھے, اور اپنے اس طرح دستار خلافت کی قسم جان سے مار دیا تم نے بڑا کر کے مجھے, اپنے اس طرح دستار خلافت کی قسم جان سے مار دیا تم نے بڑا کر کے مجھے, اور جانسار اب بھی میرے ساتھ بہتر ہیں وہی, جانسار اب بھی میرے ساتھ بہتر ہیں وہی, دیکھ لو برپا ابھی کرب والا کر کے مجھے,
جان سارا بھی میرے ساتھ بہتر ہو رہی ہے. دیکھ لو برپا آپ ہی کرب بلا کر کے مجھے. جناب مسعود قادری صاحب کہ انہیں خبر تھی جو پہلو بدل رہے تھے میرے, انہیں خبر تھی جو پہلو بدل رہے تھے میرے. میں مر چکا تھا مگر سانس چل رہے تھے میرے. انہیں خبر تھی جو پہلو بدل رہے تھے میرے. میں مر چکا تھا مگر سانس چل رہے تھے میرے. اور تیرے سفر کی اذیت نے مجھ کو مار دیا, تیرے سفر کی اذیت نے مجھ کو مار دیا. تو چل رہا تھا مگر پاؤں جل رہے تھے میرے. تیرے سفر کی اذیت نے مجھ کو مار دیا, تیرے سفر کی اذیت نے مجھ کو مار دیا. تو چل رہا تھا مگر پاؤں جل رہے تھے میرے. اور جہاں جہاں پہ تیرے تیر لگ رہے تھے مجھے, وہاں وہاں پہ نئے پر نکل رہے تھے میرے. جہاں جہاں پہ تیرے تیر لگ رہے تھے مجھے, جہاں جہاں پہ تیرے تیر لگ رہے تھے مجھے, وہاں وہاں پہ نئے پر نکل رہے تھے میرے. اور دیکھنا کہ بچھڑتے وقت وہ ڈھارس بندھا رہا تھا میری, بچھڑتے وقت وہ ڈھارس بندھا رہا تھا میری. میں ہنس رہا تھا اور آنسو نکل رہے تھے, بچھڑتے وقت وہ ڈھارس بندھا رہا تھا میری, بچھڑتے وقت وہ ڈھارس بندھا رہا تھا میری. میں ہنس رہا تھا اور آنسو نکل رہے تھے میرے. اور دیکھنا کہ مارا اس شرط پہ آپ مجھ کو دوبارہ جائے, مارا اس شرط پہ آپ مجھ کو دوبارہ جائے, نوک نیزہ سے میرا سر نہ اتارا جائے. مارا اس شرط پہ آپ مجھ کو دوبارہ جائے, نوک نیزہ سے میرا سر نہ اتارا جائے. اور شام سے پہلے کسی ہجر میں مر جائے گا, شام سے پہلے کسی ہجر میں مر جائے گا. سورج ایک بار میرے دل سے گزارا جائے, شام سے پہلے کسی ہجر میں مر جائے گا, شام سے پہلے کسی ہجر میں مر جائے گا, شام سے پہلے کسی ہجر میں مر جائے گا. سورج ایک بار میرے دل سے گزارا جائے. اور اس کی یہ ضد کہ میرا قتل پسے پردہ ہو, اس کی یہ ضد کہ میرا قتل پسے پردہ ہو. میری خواہش مجھے بازار میں مارا جائے, اس کی یہ ضد کہ میرا قتل پسے پردہ ہو. میری خواہش مجھے بازار میں مارا جائے. اور ایک اس واسطے ادو کو گوارا نہیں تھا میں, اس واسطے ادو کو گوارا نہیں تھا میں. مارا گیا تھا جنگ میں ہارا نہیں تھا میں, اس واسطے ادو کو گوارا نہیں تھا میں. مارا گیا تھا جنگ میں ہارا نہیں تھا میں. جاوی صاحب کہ اس واسطے ادو کو گوارا نہیں تھا میں, مارا گیا تھا جنگ میں ہارا نہیں تھا میں. اور مجھ سے ہی مجھ کو وقت نے تفریق کر دیا, مجھ سے ہی مجھ کو وقت نے تفریق کر دیا. جو تیرے سامنے تھا وہ سارا نہیں تھا میں, مجھ سے ہی مجھ کو وقت نے تفریق کر دیا, مجھ سے ہی مجھ کو وقت نے تفریق کر دیا. جو تیرے سامنے تھا وہ سارا نہیں تھا میں. اور دیکھنا کہ پہلو میں ہو جو دل تو ذرا پوچھ کر بتا, کل تک تمہاری آنکھ کا تارا نہیں تھا میں. پہلو میں ہو جو دل تو ذرا پوچھ کر بتا, کہ پہلو میں ہو جو دل تو ذرا پوچھ کر بتا, کل تک تمہاری آنکھ کا تارا نہیں تھا میں. اور دل ہی میرا نصیر بغاوت پہ تل گیا, کہ دل ہی میرا نصیر بغاوت پہ تل گیا. باہر کے دشمنوں سے تو ہارا نہیں تھا میں, دل ہی میرا نصیر بغاوت پہ تل گیا. باہر کے دشمنوں سے تو ہارا نہیں تھا میں. اور رومی صاحب کی اس کو جب یاد نہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں, اس کو جب یاد نہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں. آشب ہجر کہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں, اس کو جب یاد نہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں. آشب ہجر کہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں. اور ہجر کی لمبی مسافت سے ابھی لوٹے ہو, ہجر کی لمبی مسافت سے ابھی لوٹے ہو. پاؤں شل ہیں تو یہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں, ہجر کی لمبی مسافت سے ابھی لوٹے ہو.
ہجر کی لمبی مسافت سے ابھی لوٹے ہو، پاؤں شل ہیں تو یہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں، اور شیر دیکھنا کہ پھر سے جی اٹھتا ہوں جب میری عزاداری میں، پھر سے جی اٹھتا ہوں جب میری عزاداری میں، آسماں اور زمین بیٹھ کے رو لیتے ہیں، آسماں اور زمین بیٹھ کے رو لیتے ہیں، اور تھام کر مجھ سے کہا فاقہ زدہ ہاتھوں نے، تھام کر مجھ سے کہا فاقہ زدہ ہاتھوں نے، گھر میں بچے ہیں یہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں، تھام کر مجھ سے کہا فاقہ زدہ ہاتھوں نے، گھر میں بچے ہیں یہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں۔ بڑی مہربانی کہ ہر جگہ رونے کے، تھام کر مجھ سے کہا فاقہ زدہ ہاتھوں نے، گھر میں بچے ہیں یہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں، اور ہر جگہ رونے کے آداب نصیر اپنے ہیں، ہر جگہ رونے کے آداب نصیر اپنے ہیں، گاؤں ہے شہر نہیں بیٹھ کے رو لیتے ہیں، ہر جگہ رونے کے آداب نصیر اپنے ہیں، گاؤں ہے شہر نہیں بیٹھ